بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، ناظرين كرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شرح الأدب المفرد كعنوان سے اس پروگرام کے ہمراہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہیں، اور اس سے قبل گزشتہ ملاقات کے موقع پر ہم پڑھ رہے تھے امام بخاری رحمہ اللہ کی یہ کتاب کہ جس کا نام ہے الادب المفرد. اس کتاب میں باب نمبر 135 کہ جس کا عنوان قائم فرمایا ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے، فرمایا کہ باب حسن الخلق، یعنی انسان کے لیے خوش اخلاقی کی ضرورت اور اس چیز کی اہمیت. اور اس باب میں ناظرین کرام، اس سے قبل گزشتہ ملاقاتوں کے موقع پر ہم متعدد احادیث پڑھ چکے ہیں، اور یہ کہ آخری حدیث جو ہم نے پڑھی تھی کہ جس کا نمبر ہے 272، اس میں ہم نے یہ بات پڑھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر اپنے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو مخاطب کرتے ہوئے یہ ارشاد فرمایا تھا کہ کیا میں تمہیں بتاؤں کہ قیامت کے دن تم میں سے مجھے سب سے زیادہ پسندیدہ ترین، اور یہ کہ مجھ سے زیادہ سب سے زیادہ قریب ترین انسان وہ ہوگا کہ جس کا اخلاق سب سے بہتر ہوگا. تو یہ حدیث ہم اس سے قبل پڑھ چکے ہیں، البتہ اس بارے میں مزید وہ بات کہ جس کا تذکرہ ضروری ہے وہ یہ کہ پہلی بات تو یہ کہ یقیناً اس سے یہی بات معلوم ہوئی کہ انسان کے لیے خوش اخلاقی کی فضیلت اور اس چیز کی کتنی بڑی ضرورت اور اہمیت ہے کہ قیامت کے دن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک پسندیدہ ترین، اور یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سب سے زیادہ قریب ترین رہنے والا انسان وہی ہوگا کہ اس دنیا کی زندگی میں جس کا اخلاق اور سبھی لوگوں کے ساتھ جس کے معاملات اور رویہ و سلوک بہترین ہوگا. ایک بات یہ سمجھ میں آئی، اور دوسری بات یہ کہ اگر انسان یہ چاہتا ہے کہ اسے یہ مقام و مرتبہ نصیب ہو جائے تو اس کے لیے یہ بات ذہن نشین رکھنا انتہائی ضروری ہے کہ دوسروں کے ساتھ جو ہماری خوش اخلاقی ہے یہ خالصتاً اللہ عز و جل کی رضا کی خاطر ہو، کہ اللہ کی رضا مقصود ہو، اخلاص نیت ہو، اور کوئی چیز مقصود نہ ہو اس خوش اخلاقی کی وجہ سے کہ کوئی دنیاوی منفعت کہ فلاں انسان کے ساتھ ہمارا اخلاق اچھا ہوگا تو وہ کوئی بڑا آدمی ہے، کل ہمارے کام آئے گا، اور یہ کہ ہمارے رکے ہوئے کام جو ہیں وہ بن جائیں گے، یا اسی طرح یہ کہ ریا اور دکھاوا اور نام و نمود اور جھوٹی عزت اور سستی شہرت، کیا اگر کوئی طلبگار ہے کہ لوگوں میں عزت ہو، لوگوں میں شہرت ہو، اور لوگوں میں چرچا ہو کہ اٹھتے بیٹھتے چہار سو لوگوں کی زبان پر یہی تذکرہ ہوا کرے، ہر کوئی یوں کہا کرے کہ دیکھو فلاں کتنا خوش اخلاق انسان ہے، تو یوں دکھاوا مقصود نہ ہو اور کوئی ذاتی منفعت مقصود نہ ہو، بلکہ خالصتاً اللہ عز و جل کی رضا کی خاطر انسان سبھی کے ساتھ اپنے اخلاق کو اور اپنے معاملات کو ہمیشہ درست رکھا کرے. ہمیں انسان سے کوئی فائدہ پہنچے یا نہ پہنچے، مگر یہ کہ اللہ راضی ہو جائے، یہ ایک اہم ترین بات. جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ ہر معاملے میں
انما الاعمال بالنیات کے انسان کو یہ بات ہمیشہ یاد رکھنی چاہیے کہ اعمال کا دار و مدار تو نیتوں پر ہے کہ اگر اللہ کی رضا مقصود ہے تو انسان اگر وہ بہترین عمل انجام دے رہا ہے تو وہ عمل اللہ کے ہاں قابل قبول ہوگا، اور یہ کہ انسان کو اس عمل کی بدولت خیر و برکت نصیب ہوگی اور وہ اللہ کے ہاں اجر و ثواب کا مستحق ہوگا، ورنہ اگر یہ کہ نیت اگر خالص نہیں ہے تو وہ کتنا ہی بہترین عمل کیوں نہ ہو مگر یہ کہ انسان کو اس سے کوئی فائدہ حاصل ہونے والا نہیں ہے۔ اور مزید یہ ہے کہ ناظرین کرام، اس بات کو بھی سمجھنا ضروری ہے کہ یہ جو فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ وہ شخص کہ جس کا اخلاق اچھا ہے، یعنی قیامت کے دن اس کے لیے یہ عظیم ترین خوشخبری ہے کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں پسندیدہ ترین ہوگا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ انتہائی قریب ہوگا کہ جس کا اخلاق بہترین ہوگا۔ تو ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ فرض کیجئے کہ کسی معاشرے میں کوئی ایسی بات یا کوئی ایسا کام کہ وہاں اس معاشرے میں اسے لوگ بہت ہی پسندیدگی کی نظر سے دیکھتے ہیں، کہ کوئی ایسا کام ہے کہ اس معاشرے میں اسے اچھی عادت یا اچھے اخلاق میں شمار کیا جاتا ہے کہ وہ کوئی برائی نہیں ہے بلکہ وہ بہترین اخلاق ہے ان لوگوں کی نظر میں، لیکن دینی تعلیمات کی روح سے وہ چیز پسندیدہ نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اخلاق اور جو تعلیمات اپنی امت کو دی ہیں اور سکھائی ہیں ان تعلیمات کے خلاف ہے وہ چیز، لوگوں کی نظر میں وہ بہت بہترین چیز ہے اور بہت پسندیدہ ترین کام ہے وہ، اور یہ کہ جو کوئی وہ کام کیا کرتا ہے لوگ کہتے ہیں کہ یہ بہت خوش اخلاق ہے، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ اخلاق اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقدس ترین تعلیمات کے خلاف ہے وہ چیز۔ لہذا ہمیں یہ بات یاد رکھنی چاہیے کہ اگرچہ دنیا کی نظر میں وہ بہترین اخلاق ہو لیکن اگر وہ دینی تعلیمات کے خلاف ہے تو یہ کوئی خوش اخلاقی نہیں ہے۔ لہذا اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ قیامت کے روز ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب نصیب ہو اور وہ بلند ترین درجہ و مقام و رتبہ نصیب ہو تو ہم اس اخلاق کو اپنائیں جو کہ دینی تعلیمات کے مطابق خوش اخلاقی ہے، نہ یہ کہ دنیا کی نظر میں جسے خوش اخلاقی کہا جاتا ہو۔ اور یہ کہ ناظرین کرام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پاکیزہ ترین اخلاق تھے، جیسا کہ قرآن کریم میں فرمایا کہ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، یعنی یقیناً اے ہمارے نبی آپ کا اخلاق تو بہت ہی عظیم ترین ہے۔ لہذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے بڑھ کر اور دنیا میں کس کا اخلاق ہوگا؟ تو انسان کسی دوسرے کے اخلاق کو اپنانے کی بجائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو اگر اپنائے گا، اور پھر مزید یہ کہ نیت کو خالص رکھے گا کہ جس طرح یہ اصول ہے کہ الاخلاص للمعبود والاتباع للرسول، کہ ہمارے ہر عمل میں ان دو باتوں کا پایا جانا ضروری ہے کہ الاخلاص للمعبود، کہ ہمارا ہر عمل اللہ کے لیے خالص ہو نہ کہ دکھاوا مقصود ہو، اور یہ کہ اتباع للرسول، کہ ہمارا ہر عمل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق ہو۔ یہی دو شرطیں
اخلاق کے معاملے میں بھی ہمیں یاد رکھنا انتہائی ضروری ہے کہ دوسروں کے ساتھ ہماری جو خوش اخلاقی ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے ہو، خالص ہو، اور دوسری بات یہ کہ ہماری وہ خوش اخلاقی وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اور یہ کہ پاکیزہ تعلیمات کے مطابق ہو، نہ کہ دوسری کسی قوم کا اخلاق ہم اپنا لیں۔ اور اس کے بعد ناظرین کرام، ہمارے سامنے یہ حدیث ہے جس کا نمبر ہے 273۔ فرمایا کہ عن ابی ہریرۃ رضی اللہ عنہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال انما بعثت لأتمم صالح الاخلاق۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ مشہور معروف صحابی ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یوں ارشاد فرمایا ہے کہ انما بعثت لأتمم صالح الاخلاق، اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ مکارم الاخلاق، ان دونوں کا ایک ہی معنی اور ایک ہی مفہوم ہے۔ فرمایا کہ انما بعثت لأتمم صالح الاخلاق، یا یہ کہ انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، یعنی مجھے اسی لیے بھیجا گیا ہے کہ میں پاکیزہ ترین اخلاق کو مکمل کر دوں۔ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا کہ جو پاکیزہ ترین اخلاق ہیں اور جو عمدہ ترین اخلاق ہیں میں انہیں مکمل کر دوں، اور خوب اچھی طرح قیامت تک تمام دنیا انسانیت کو میں بہترین اور پاکیزہ ترین اخلاق کی تعلیم دے دوں۔ تو ناظرین کرام، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد مبارک سے یقیناً یہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ انسان کے لیے پاکیزہ اخلاق اور یہ کہ حسن اخلاق اور دوسروں کے ساتھ اس کا رویہ اور سلوک، اس کے اخلاق و عادات اور یہ کہ خوش اخلاقی، اس چیز کی اتنی بڑی اہمیت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ و تعالی کی طرف سے جن مقاصد کی خاطر مبعوث فرمایا گیا، یقیناً وہ مقاصد تو انتہائی اہم ترین اور انتہائی عظیم ترین وہ مقاصد تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو فرائض تھے، جو ذمہ داریاں تھیں اللہ کی طرف سے، تو وہ یقیناً مبارک ترین ہی ذمہ داریاں تھیں۔ تو انہی ذمہ داریوں میں سے اور انہی مقاصد بعثت میں سے ایک اہم ترین مقصد یہ تھا کہ دنیا کو حسن اخلاق کی تعلیم و تربیت، کہ اچھے اخلاق کی تعلیم دینا۔ اور یہ کہ یہاں ناظرین کرام، ہمیں اس چیز کی اہمیت کو مزید سمجھنے کی غرض سے اس بات کو بھی یاد رکھنا چاہیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور سیرت مبارکہ کی ہم جب ورق گردانی کرتے ہیں اور مطالعہ کرتے ہیں، تو ہمیں یہ بات نظر آتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزاج یہی رہا کہ روز اول سے ہی اور بعثت کے فوری بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں دنیا کو عقید و ایمان کی درستی کی طرف دعوت دی، اور اس جانب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح توجہ مبذول فرمائی، تو بعین ہی اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کو اخلاق و کردار اور یہ کہ خوش اخلاقی کو اپنانا اور یہ کہ اخلاق کی اصلاح کی طرف بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے روز اول سے ہی
دنیا کو دعوت دی، تو یہ دونوں چیزیں ابتدائے اسلام سے ہی ہمیں ہمیشہ ایک ساتھ نظر آتی ہیں کہ عقیدہ و ایمان کی درستی کی طرف دعوت اور اسی طرح اخلاق و کردار کی درستی کی طرف دنیا کو بلانا، دونوں چیزیں ایک ساتھ۔ مثال کے طور پر نجاشی شاہ حبشہ نے جب مسلمانوں سے یہ بات دریافت کی کہ ذرا مجھے بتاؤ کہ تمہارے وہ نبی مکہ میں، وہ جو نئے نبی جن کے بارے میں تم یہ بات میرے سامنے بیان کر رہے ہو کہ وہ اللہ کی طرف سے نبی بنا کر جنہیں بھیجا گیا ہے، اور یہ کہ تم انہیں نبی تسلیم کرتے ہو، وہ کیا باتیں تمہیں سکھاتے ہیں اور کس چیز کی وہ تمہیں دعوت دیا کرتے ہیں؟ تو جواب میں جعفر ابن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے یہی بات ارشاد فرمائی تھی کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ایک اللہ کی عبادت کی طرف بلاتے ہیں، اور اسی طرح وہ ہمیں اس بات کا حکم دیا کرتے ہیں کہ ہم ہمیشہ سچ بولا کریں، اور یہ کہ ہر قسم کی برائی سے ہم بچتے رہا کریں، رشتے داروں کے ساتھ ہمیشہ اچھا سلوک کیا کریں۔ تو الغرض جہاں شرک سے بچتے رہنا اور ایک اللہ کی عبادت کرتے رہنا، یعنی عقیدہ و ایمان اور توحید کی طرف دعوت، تو اس کے ساتھ ہی روز اول سے ہی اچھے اخلاق یعنی سچ بولنا وغیرہ وغیرہ۔ تو الغرض رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ ان دونوں باتوں کی طرف بیک وقت دعوت دی دنیا کو۔ تو اس سے یہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ جس طرح انسان کے لیے عقیدہ و ایمان کی درستی انتہائی ضروری ہے بعینہ، اسی طرح خوش اخلاقی اور برے اخلاق سے بچتے رہنا، اچھے اخلاق کو اپنانا، تو اس چیز کی بھی بہت بڑی اہمیت ہے۔ اسی کے ساتھ ہم آپ سے اجازت کے طلبگار ہیں اللہ کے حوالے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔